शुक्रिया जनाब चेयरमैन साहब। सर, मैंने जिस एक अहम इशू पर मैं आज बात करना चाह रहा हूं वो तमाम सियासी जमातों, पॉलिटिकल एफिलिएशंस से बालातर है जी। और मैं समझता हूं कि ये मसला जो है ये पूरी कौम का है, 22 करोड़ अवाम का। और मेरे ये ईमान का हिस्सा है, अल्लाह ताला की पाक ज़ात के बाद जिसने हमें ये खूबसूरत मुल्क अता किया, कि अगर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ना होते तो मेरे मुंह में खाक, आज हम मोदी जैसे कातिल और दहशतगर्द के रहमो कर्म पर होते। लेकिन मेरा इतना दिल दुखा कि चंद दिन पहले सोशल मीडिया पर मैंने देखा कि गवादर में, बलूचिस्तान में, जहां के आप रहने वाले हैं, नुमाइंदगी करते हैं, वहां गवादर में हजरत कायदे आज़म के मुजस्समे को कुछ शरपसंद अनासर ने, दहशतगर्दों ने धमाका खेज मवाद से उसको मस्मार कर दिया। एक दिन गुजर गया, 2 दिन गुजर गए, 3 दिन गुजर गया, चौथा गालबन 5वां दिन है, कोई हुकूमत की सतह से मैंने देखा उस पर कोई काविश अभी तक किसी ने आवाज नहीं उठाई। और मैं यहां तक कहने को जाऊंगा सर कि ये जो हम ईवानों में बैठे हैं, ये तो इस शख्स की मरूने मिन्नत है। हम ये आज ये ईवान में जो आपको रोशनियां नजर आ रही हैं, जो आप कुर्सी सदारत पे फरोकश हैं, दिस इज बिकॉज ऑफ मोहम्मद अली जिन्ना और उन लोगों की कुर्बानियां जिन्होंने कायदे आज़म की क़यादत में 1940 से लेकर 1947 तक दिन रात तहरीके पाकिस्तान और पाकिस्तान के असूल के लिए काम किया। और मुजस्समा मस्मार कर दिया जाता है। और इस पे मुझे अपने मीडिया के दोस्तों से भी गिला है कि जिस तरह मीडिया में उसका एहतजाज आना चाहिए था, बात होनी चाहिए थी, कॉलम लिखे जाने चाहिए थे, क्या इतने हम बेहिस हो चुके हैं, इतने एहसान फरामोश हो चुके हैं हम लोग कि उसको हम बाबाए कौम भी कहते हैं, बानिए पाकिस्तान कहते हैं, और किसी के कान पर जूं तक नहीं रेंगती। मैं इसको समझता हूं कि एक बहुत बड़ा साने है ये सर। और मेरी आपसे गुजारिश है, इस ईवान से मैं मुल्तज़िम हूं कि इस पर एक कमेटी बनाई जाए। मुझे अभी थोड़ी देर पहले किसी ने बताया कि शायद कोई लोकल सतह पर वहां पुलिस तहकीकात कर रही है, लेकिन सर दिस इज नॉट अ स्मॉल इशू। ये एक माइंड सेट है। ये पाकिस्तान के दुश्मन लोग हैं जिन्होंने ये हरकत की है। और इस वक्त जो आपकी जियो पॉलिटिकल सिचुएशन है, इस वक्त आपके बॉर्डर्स पर जो सूरत हाल है, उसके तनाजुर में कायदे आज़म एक वहदत की निशानी है, वो एक मुत्तहिद मजबूत पाकिस्तान की निशानी है कायदे आज़म। उसके मुजस्समे को निशाना बनाना, मैं समझता हूं कि ये पाकिस्तान पर हमला है, ये नजरिया पाकिस्तान पर हमला है और इसकी तहकीकात सर होनी चाहिए। मेरी आपसे दस्तबदस्त गुजारिश है कि आप खुद जाती तौर पर सर इस मामले की छानबीन करवाएं और कोई कमेटी बने जो हमें आगाह करे कि इसके मुल्जिमों को पकड़ने के लिए इसमें क्या पेशरफ्त हुई है सर। मेरी बस इतनी इल्तिजा है सर। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। बाबर, ऑनरेबल सेनेटर कौदा सर, अगर 1 मिनट सर प्लीज सर, मुझे थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया चेयरमैन साहब। और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं आसिफ करमानी साहब का भी, उन्होंने एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू उठाया। आसिफ साहब, ये कुछ ऐसे ज़हन के लोग हैं, कुछ ऐसे दहशतगर्द हैं जिनको शायद मैं बलोच कहना भी पसंद नहीं करता, जिन्होंने ये हरकत की। और मेरा उनके लिए ये जवाब बड़ा क्लियर एंड वाइड था कि मैं ग्वादर की तरफ से, ग्वादर के लोगों की तरफ से उनको हम लोगों ने पहले दिन कंडेम किया। अब आप देखें ना, एक मुजस्समे से डरते हैं लोग, उनका अगर वो खुद होते तो देखें उन्होंने पाकिस्तान देकर गया हमें। एक मुजस्समे से जो लोग डरते हैं उसको बर्दाश्त नहीं करते, तो वो लोगों की ज़हनियत और उन लोगों की कैफियत और उन लोगों की हैसियत क्या है? उनकी कोई हैसियत नहीं है जिन्होंने ये काम किया है। उसको पूरा बलोच कौम, स्पेशली ग्वादर के लोग, हमने तो ये कहा
کہ قائد اعظم ہمارے دلوں میں ہے. یہاں سے نکال کے دکھاؤ, مجسمے سے کیا نکال رہے ہو آپ, یہاں سے نکال کے دکھاؤ. تو انہوں نے جو حرکت کی ہے اس کی ہم لوگوں نے, بلوچستان حکومت اس کے لیے ڈھونڈ رہی ہے ان لوگوں کو. ان میں سے کچھ لوگ الحمدللہ پکڑے بھی گئے ہیں, تحقیقات بھی چل رہی ہے, اور امید کرتے ہیں کہ ان کو کڑی سے کڑی سزا بھی دی جائے گی. اور باقی میں نے کل ایک ٹویٹ بھی کیا تھا, ایک دوست یہ بات کر رہے تھے, میں نے کہا انہوں نے ایک مجسمہ گرایا ہے, ہم اس سے بڑا مجسمہ گوادر کے لوگ اپنے خرچے پر بنانے کے لیے تیار ہیں, اور ہم بنائیں گے ابھی انشاءاللہ تعالی. اور اگر اجازت سر دیں مجھے, وہ جو میرے بٹکے ہوئے, میرے تو نہیں کہہ سکتا ان کو میں, جنہوں نے کام کیا اس کو میں میرا بھی نہیں کہہ سکتا. اگر وہ بلوچی نہیں سمجھتے, اردو نہیں سمجھتے سوری, یا انگریزی نہیں سمجھتے, تو میں ان کو بلوچی میں بول دوں کہ شما ارچی کرے بکرے ایک قائد اعظمی یہ میں دلتا ہیں اشی در کنک شما واسطہ غلطے کاری اور شما زندگی ای کارا کتو نہ کرے. اور انشاءاللہ تعالی گوادر ترقی کا, اور گوادر ترقی شما گندے کہ گوادر معلوم چتو دیمار ہوتے ہیں. بلوچی تو کئی مشمار پیغام دے گیا, پاکستان ایوان بالا چی گوادر نے مچی چارا شمار اچھی ہمتا اچھے ہمتا کودا بابر اشتا تا بیا بجا کودا بابر ساریا رندا پاکستان نے مدیمہ بکا, نہ کہ کودا بابر زندگی پاکستان کے خلاف نہ گپ گزاری نہ قائد اعظم کے خلاف گپ گزاری. یہ بات میرا پیغام, جو بلوچی اردو نہیں جانتا اس کو بلوچی میں بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں. میں I don't know but I speak. میں آپ کو, آپ میری بات سمجھیں, میں ملک کے لیے, میں قوم کے لیے, میں اس حیوان کے لیے بات کر رہا ہوں. میں وہ بات کر رہا ہوں جو اگر کسی کو اردو سمجھ نہیں آتی, جو لندن میں بیٹھے ہوئے ہیں, میں کھل کے کہتا ہوں جو افغانستان میں بیٹھے ہیں, میں کھل کے کہتا ہوں جو ایران میں بیٹھے ہیں, میں کھل کے کہتا ہوں جو دبئی میں بیٹھے ہیں, بلوچ جو غدار بلوچ ہیں ان کو سن لیں آج اس حیوان سے میری آواز. جس کی یہ حرکت ہے وہ اس ملک میں, اس ریکنسلیشن میں بھی وزیر اعظم کو کہتا ہوں مت لو ان کو. جو آپ کے قائد کی عزت نہیں کرتا وہ بلوچ نہیں ہے, وہ پاکستانی نہیں ہے, اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. آپ بات کرتے ہیں ریکنسلیشن کی, آپ بات کرتے ہیں اتفاق کی, اتحاد کی, اور آپ آ کے اس طرح کی حرکت کرتے ہیں. تو جتنے لوگ ہیں جہاں بیٹھے ہیں ان کو آج میری اگر اردو سمجھ نہیں آئی ہو نا تو یہ بلوچی سن لیں. شکریہ جی, بہت بہت شکریہ جی. تھینک یو چیئرمین صاحب. چیئرمین صاحب پوائنٹ آف پبلک امپورٹینس. کودا بابر آ گیا, اگر 1 منٹ دے دیں, اس نے گوادر جانا ہے بائی روڈ. سر وہ بے شک گوادر. 1 منٹ. چیئرمین صاحب, میرا جو پوائنٹ آف پبلک امپورٹینس ہے بہت ضروری ہے. ہمارے ڈسٹرکٹ ڈویژن کوہاٹ میں, جو ڈسٹرکٹ کوہاٹ, ڈسٹرکٹ ہنگو اور ڈسٹرکٹ کرک, جو پاکستان کے نہیں, کے پی کے نہیں, پورے پاکستان کے. محسن سنیں نا یار, آپ کے لیے میں کہہ رہا ہوں کہ مطلب کم از کم آپ کچھ سوچیں. رحمان خان تنگی تھا تو خود تمہیں ٹائم نہ ملا ہوئی. چیئرمین صاحب مول اور او جی ڈی سیل کمپنیز میں جی جو کے پی کے اور پاکستان کے سب سے پسماندہ ڈسٹرکٹس ہیں, اور اس وقت فارچونیٹلی یا انفارچونیٹلی جو یہاں کے ایک فیڈرل منسٹر بھی اس ڈویژن سے تعلق رکھتے ہیں, کوارٹ سے, لیکن اس نے کبھی کوئی سوچا نہیں ہے, اس لیے کہ وہ پالیٹکس پہ زیادہ یقین نہیں رکھتے ہیں. وہ بس صرف یہ سوچتے ہیں کہ میں سینیٹر بنوں اور میں فیڈرل منسٹر بنوں. لیکن ہم عوامی لوگ ہیں, عوام کے دکھ درد کو سمجھتے ہیں. ڈسٹرکٹ کوہاٹ, ڈسٹرکٹ کرک اور ڈسٹرکٹ ہنگو سے جو اربوں روپے لے جاتے ہیں کچھ پرسنالٹیز کے جیب میں, وال اور او جی ڈی سیل کے مالکس کے جیبوں میں, لیکن جو جابس ہیں سکل اور انسکل وہ نہیں دیتے ہیں ان ڈسٹرکٹس کے غریب اور جو ڈیزرونگ پیپل ہیں. میرے جو پوائنٹ آف پبلک امپورٹنس ہے, میں ریکویسٹ کروں گا کہ اس کو آپ کمیٹی میں کر لیں تاکہ اس پہ ڈیبیٹس ہو کہ ان لوگوں کو کیوں وہ جابز نہیں دیتے جو ان کا حق ہے. بہت امپورٹنٹ ایشو ہے جی, اس کو کمیٹی بھیج دیا. تھینک یو جی.